بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج 24 جون بروز جمعرات 2021 نئے سعودی ریال ریٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کون سا بینک آپ کو پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے اچھا ریٹ دے رہا ہے. ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا, سکپ بالکل نہ کیجیے گا, آپ کے مطلب کی ویڈیو ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, کومنٹ کریں, اور اگر ہمارے چینل پر آج نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا. تو فرینڈز, پاکستان کے لیے آپ کو ریٹ اچھا جو مل رہا ہے وہ انجیز بینک سے مل رہا ہے, اور یہاں سے آپ کو 41.876 ملے گا. تو فرینڈز, انڈیا کے لیے جو اچھا ریٹ دے رہے ہیں وہ آج ٹیلی منی والی دے رہے ہیں 19.60. تو دوستو, بنگلہ دیش والوں کو اچھا ریٹ جو بینک دے رہا ہے اس میں ویسٹرن یونین انجیز سے 22.413% ہے, ایس ٹی سی پے سے 22.413% ملے گا, ویسٹرن یونین ارسال سے 22.410% ملے گا. تو دوستو, آخر میں ریٹ دیکھ لیتے ہیں نیپال والوں کا. ان کو جو اچھا ریٹ مل رہا ہے وہ انجیز بینک سے مل رہا ہے, یہاں پہ ان کو 31.45 ملے گا. امید کرتے ہیں آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.